خوشامدید محترم ناظرین، آپ تمام کا خسوہ سیون نیوز چینل میں خیر مقدم ہے۔ خسرو پاشا بیابانی تلنگانہ حج کمیٹی کے نئے چیئرمین کے طور پر کیے گئے منتخب۔ مولانا سید شاہ غلام افضل بیابانی المعروف خسرو پاشا سجادہ نشین درگاہ شریف قاضی پیٹ کو تلنگانہ حج کمیٹی کے نئے چیئرمین کے طور پر نامزد کیا گیا ہے۔ سابق صدر نشین وقف بورڈ خسرو پاشا کو تلنگانہ حج کمیٹی کا صدر نشین نامزد کرنے پر مختلف مذہبی و سیاسی رہنماؤں نے انہیں ڈھیر ساری مبارکبادیں پیش کی۔ پیش ہے خسوہ سیون نیوز چینل کی یہ خصوصی رپورٹ۔